تو ناظرین فائنلی ڈبلیو ڈبلیو ای کے سب سے بڑے ایونٹ ریسلمینیا کا رزلٹ آ چکا ہے اور اس میں کیا سرپرائزنگ دیکھنے کو ملا اور کون سے ٹائٹل چینجز دیکھنے کو ملے آج ہم اس ویڈیو میں ان تمام میچز کے بارے میں ڈسکس کریں گے تو شو کا شروعات ہوتا ہے ڈبلیو ڈبلیو ای کے کروزر ویٹ چیمپئن شپ سے جہاں ایک زبردست میچ کے بعد ٹونی نیس ہرا دیتے ہیں بڈی مرفی کو اگلا میچ ویمن بیٹل رائل کا دیکھنے کو ملتا ہے جس میں ڈبلیو ڈبلیو ای نے ہمیں پہلا سرپرائز دیا اور اس میچ میں ایسکا نہیں بلکہ کارمیلا بن چکی ہیں ڈبلیو ڈبلیو ای کی بیٹل رائل چیمپئن اگلا میچ انڈر دی جوائنٹ بیٹل رائل کا دیکھنے کو ملتا ہے جہاں پر ہمیں بہت ہی انٹرسٹنگ ایلیمینیشن دیکھنے کو ملتے ہیں جہاں مصطفیٰ علی اپولو کریوز اور نووے جوز کو ایلیمینیٹ کرتے ہیں اور وہیں اس میچ میں ہمیں مصطفیٰ علی اور جندر محال کی فائٹ بھی دیکھنے کو ملتی ہے لیکن مصطفیٰ علی کو براؤن سٹرومین ایلیمینیٹ کر دیتے ہیں اس میچ کے ونر کی بات کریں تو اس انڈر دی جائنٹ ٹرافی کے ونر بنے ہیں براؤن سٹرومین اگلا میچ راکی ٹیگ ٹیم چیمپئن شپ کے لیے دیکھنے کو ملتا ہے جس میں فائنلی کرٹ ہاکنز نے اپنی لوزنگ اسٹریک کو توڑ دیا ہے اور وہ بن چکے ہیں اب ڈبلیو ڈبلیو ای کے ٹیگ ٹیم چیمپئن اس کے بعد ہمیں ہلک ہاگنز کی اسپیشل اپیئرنس دیکھنے کو ملتی ہے اس کے بعد ہمیں پاول ہیمن رنگ میں آتے نظر آتے ہیں جو سیتھ رولنز کو آ کر کال کرتے ہیں جس سے ہمیں یونیورسل چیمپئن شپ کا میچ دیکھنے کو ملتا ہے اس میچ کی بات کریں جس میں ہمیں بروک لیسنر شروعات میں باری پڑتے دکھائی دیتے ہیں جہاں وہ میچ سٹارٹ ہونے سے پہلے ہی سیتھ رولنز پر اٹیک کر دیتے ہیں لیکن آخر میں سیتھ رولنز بروک لیسنر کو لو بلو لگا دیتے ہیں جس کے بعد تین کم سٹامپ کے بعد وہ پن کر دیتے ہیں بروک لیسنر کو اور بن جاتے ہیں نیو یونیورسل چیمپئن اس کے بعد ہمیں رینڈی اورٹن ورسز ایجے سٹائلز کے درمیان میچ دیکھنے کو ملتا ہے جس میں ایجے سٹائلز رینڈی اورٹن کی آر کیو پر کک آؤٹ کر دیتے ہیں اور وہ ہرا دیتے ہیں رینڈی اورٹن کو اگلا میچ ہمیں اسمیک ڈاؤن کی ٹیگ ٹیم چیمپئن شپ کے لیے دیکھنے کو ملتا ہے جہاں یوسوز پن کر دیتے ہیں شیمس کو اور اپنی چیمپئن شپ کو بھی ریٹین کر لیتے ہیں اس کے بعد ہمیں کوفی کنگسٹن ورسز ڈینیل برائن کا ڈبلیو ڈبلیو ای چیمپئن شپ کے لیے میچ دیکھنے کو ملتا ہے جہاں کوفی کنگسٹن فائنلی بن گئے ہیں ڈبلیو ڈبلیو ای چیمپئن اور اس جیت سے ڈبلیو ڈبلیو کی پرانی والی چیمپئن شپ بھی واپس آ چکی ہے اگلا میچ ہمیں دا میز ورسز شین میکمین کے درمیان دیکھنے کو ملتا ہے جہاں ہمیں دا میز کے فادر کی انوالومنٹ بھی دیکھنے کو ملتی ہے لیکن شین میکمین اس میچ کو جیت جاتے ہیں اگلے میچ کی بات کریں جہاں ڈبلیو ڈبلیو ای نے ہمیں بہت ہی زیادہ سرپرائز دیا یہ میچ تھا ویمن کی ٹیگ ٹیم چیمپئن شپ کے لیے جہاں دی آئیکونک بن چکی ہیں نیو ویمن ٹیگ ٹیم چیمپئن اگلا میچ ہمیں سموا جو ورسز ریمس ٹیریو کے درمیان یو ایس چیمپئن شپ کے لیے دیکھنے کو ملتا ہے جہاں سموا جو ریٹین کر لیتے ہیں اپنی چیمپئن شپ اور وہ ہرا دیتے ہیں 619 ریمس ٹیریو کو اگلا میچ ہمیں رومن رینز ورسز میکنٹائر کا دیکھنے کو ملتا ہے جس میں میچ سے پہلے تک تو میکنٹائر کا پلڑا بہت بھاری دکھایا جا رہا تھا لیکن میچ میں زیادہ تر رومن رینز نے ہی ڈومینیٹ کرتے دکھائی دیتے ہیں اور اس میچ کو رومن رینز میکنٹائر کو اسپیئر لگا کر جیت جاتے ہیں یہ تو تھی اب تک کے رزلٹ اگلے میچز کے جیسے ہی رزلٹ آئیں گے آپ کو اس پر بھی ویڈیو مل جائے گی تو جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا امید ہے آپ کو یہ اپڈیٹ پسند آئے گی تو جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ آپ کو اگلی اپڈیٹ بر وقت مل سکے